Welcome to Attorney Official, your go-to channel for legal insights and advice. My name is Syed Ali Tib Kazmi, Advocate, High Court. ये जो सीरीज़ हमने स्टार्ट की है, इस सीरीज़ के अंदर हम अपने कुलीग फ्रेंड्स लॉयर्स को यहाँ पे इनवाइट करते हैं और उनका शुक्रिया कि वो यहाँ पे हमारा इनविटेशन एक्सेप्ट करके तशरीफ़ लाते हैं। फिर हम उनसे डिस्कस करते हैं कि अपने लाइफ की कोई इंटरेस्टिंग केस की स्टोरी हमसे शेयर करें। तो आज की जो ये हमारी पॉडकास्ट है, इसमें हमारे मेहमान फ्रेंड जो आए हैं, मेरे कुलीग दोस्त हैं, इनका नाम चौधरी नुमान अज़हर है। ये एडवोकेट हाई कोर्ट हैं। ये डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन रावलपिंडी के अंदर अपने वकालत के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। तो इनसे जानते हैं कि चौधरी साहब, आपने वकालत के शोबा को किन वजूहात की वजह से अडॉप्ट किया, आप इस प्रोफेशन में किस तरह से आए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अली तैयब काज़मी साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मदऊ किया और आपका ये सेटअप देख के बहुत खुशी हुई। और इसकी एक यूनिक बात ये है कि ये रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में ही आपने चैम्बर में एक ऐसा सेटअप बनाया कि जहाँ पर आप अपने मुख्तलिफ़ कोलीग्स को, वकला भाई को, साहिबान को मदऊ कर सकते हैं। और अल्लाह ताला आपको इसमें कामयाबी अता फ़रमाए। थैंक यू अली। और जितने भी हमारे बाकी सीनियर लॉयर्स हैं, जितने भी वकला हैं पिंडी बार के, इंशाल्लाह वो आपके इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाते रहें। आपने बड़ी मोहब्बत से मदऊ किया और बहुत फिर शुक्रिया। काफ़ी दिनों से कॉल आ रही थी। मेरे लिए बड़े ऑनर की बात है कि आपने मुझे इस अपने सेटअप पे मदऊ किया। अच्छा, आपका एक सवाल ये है कि वकालत आपने क्यों प्रोफेशन ये अडॉप्ट किया। तो ये हर इंसान के अपनी चॉइस होती है, अपनी सोच होती है, थिंकिंग मेंटालिटी होती है। मुझे ग्रेजुएशन की एज से मुख्तलिफ काम करने के बाद ये अंदाज़ा हो गया था कि शायद मैं 9 to 5 जॉब ना कर सकूं और शायद मैं वैसा मटेरियल नहीं हूँ। तो इसलिए एक इंडिपेंडेंट और एक आज़ाद प्रोफेशन में मैं आना चाहता था। सही। सबसे पहले जो इसकी बात मुझे अच्छी लगी, वो जो आपकी आज़ादी है और जो ज़हनी आज़ादी है, बिल्कुल ये ऐसे। ज़िंदगी में ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है आपकी। और फिर ज़ाहिर है, बीइंग अ लॉयर आप, इट इज़ नॉट जस्ट अ जॉब। अपना एक मौसर रोल अदा कर सकते हैं अपने दोस्तों अजीज़ों, अपने लोगों के लिए। आप जितना उनको फैसिलिटेट शायद एक वकील कर सकता है, मुमकिन है कि कोई दूसरा आम इंसान या कोई भी गवर्नमेंट ऑफिसर जो है, जो जो इस जो तरह अब नहीं कर एक सकता, एक उसकी बिल्कुल। लिमिटेशंस उसकी बहुत महदूद होती हैं। बिल्कुल। तो एक वकील किसी भी फोरम पे जाके उसके हक, किसी भी इंसान के हकूक़ की आवाज़ बुलंद कर सकता है। बिल्कुल। तो मेरी अंडरस्टैंडिंग में तो ये एक मैच लेस प्रोफेशन है। और मैं, जहाँ पर इंसान ज़िंदगी में बहुत से सही और गलत फ़ैसले करता है, तो ये मेरे ख़्याल से ज़िंदगी का एक मेरा बिल्कुल दुरुस्त फ़ैसला था। इंसान की ज़िंदगी मिक्सचर होती है ना फ़ैसलों बिल्कुल। की। बाज़ औक़ात आपसे गलत फ़ैसले भी हो जाते हैं, लेकिन मैंने एज़ अ लॉयर बड़ा ख़ुद को मुतमईन समझता हूँ कि ये मेरा बिल्कुल दुरुस्त फ़ैसला था। तो ये एक वजह थी, जो इस शोबे में आज़ादी है, उसकी वजह से मैंने इसको अडॉप्ट किया। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको मज़ीद इस प्रोफेशन के अंदर तरक्की दे। आमीन। तो चौधरी साहब, ये बताएं कि आप जो ये अरसा वकालत के अंदर डिफरेंट केसेस हैंडल करते होंगे, उनमें से कोई एक मॉरल लेसन टाइप या कोई भी एक इंटरेस्टिंग अपने किसी क्लाइंट की स्टोरी अगर आप हमारे साथ शेयर करें, उससे ऑडियंस को जो है एक पैगाम मिल जाएगा, अच्छा उससे लर्निंग मिल जाएगी। देखिए, मैं कोई एक इस तरह का इंटरेस्टिंग तो शायद आपको ना बता सकूं। अ, हमारे लिए हमारा हर केस इंटरेस्टिंग बिल्कुल होता है। ऐसा ही है। हमारे लिए हमारा वो केस की नोयत एक आम शख्स की नज़र में छोटी हो या बड़ी हो, लेकिन जब हम केस ले लेते हैं तो उस पे फिर अपनी जो भी फुल एफर्ट्स करते हैं, बिल्कुल। तो हमारे लिए वो केस जो होता है वो बड़ा इंटरेस्टिंग होता है और बड़ा इम्पोर्टेंस रखता है। लोगों के लिए ये है कि लोग ट्रस्ट करते हैं जब एक लॉयर का अच्छा कंडक्ट होता है, जब वो उनको रिलीफ लेके देता है। तो बाज़ औक़ात हमारे पास जब मुकदमा बाज़ लोग भी आते हैं और बाज़ औक़ात फैमिली लिटिगेशन होती है, ये बिल्कुल। मैं आपको बता सकता हूँ कि उनको जब वो हमारा कंडक्ट देखते हैं तो वो शायद अपनी फैमिली में किसी की बात मानने को
بعض اوقات رضامند نہیں ہوتے، ہوں لیکن ہم آن اے لارجر انٹرسٹ ان کو بعض اوقات زندگی میں وہ ہم سے مشورہ لیتے ہیں اور ہم ان ٹھیک کو ہے دیتے ہیں کہ کہاں پر آپ کو مقدمہ بازی کرنی چاہیے، آپ کا رائٹ ہے، کہاں پر نہیں کرنی چاہیے، ہوں رشتوں کو تعلق کو بچا لینا چاہیے، اور اس میں آپ کا اسکوپ نہیں بنتا، تو وہ ہماری بات کو امپورٹنس دیتے ہیں، ہماری بات کو کنسیڈر کرتے ہیں اپنی زندگی کے اہم فیصلوں میں، کیسز ختم ہونے کے بعد بھی بعض بالکل اوقات ہم سے رائے مشورہ لیتے ہیں۔ ایسا ہی ہے تو بیسکلی ایک بھاری ذمہ داری بھی ہے کہ لوگوں کی وکلاء سے بڑی ایک ہائی ہوپس ہوتی ہیں کہ ان کا جو ایکسپیرینس ہے اور جتنا یہ انڈرسٹینڈنگ رکھتے ہیں یہ ہمیں زندگی میں بہتر مشورہ دیں گے، تو وہ یہ چیز ہے، یہ چیز ہمیں مطلب ہے کہ بتا سکتا ہوں۔ باقی ہمارے لیے ہر کیس ہمارا انٹرسٹنگ ہوتا ہے، وہ ہمیں کچھ چیلنجنگ کیسز ہوتے ہیں زیادہ، ہوں اور کچھ تھوڑے کم چیلنجنگ ہوتے ہیں بالکل چونکہ ہماری ایک ریگولر روٹین ہے۔ ویسے اب آپ نے سوال کیا تو جس طرح آج کل ہیلتھ کیئر کمیشن میں ایک ڈاکٹرز ہیں، ان کے اگینسٹ ایک میں کیس کر رہا ہوں، اچھا اور وہ چونکہ اس میں جج بھی ایک ڈاکٹر ہوتے ہیں اور جو اکیوزڈ ہیں وہ بھی ڈاکٹر ہیں، اور انہوں بالکل نے ایک نیگلیجنس کی، گائناکالوجسٹ تھیں بیسکلی، گائنی میں ان کی جو ڈلیوری کے دوران نیگلیجنس تھی جس کی وجہ سے پیشنٹ نے کافی سفر کیا، وینٹ پہ اچھا چلی گئی، تو اس میں یہ ایک انٹرسٹنگ بات مجھے لگی کہ مجھے پوری میڈیکل سائنس کو، حالانکہ ہم لائر ہیں لیکن وہ پڑھنا پڑا گائنی سے ریلیٹڈ، بالکل کہ اس میں کیا میڈیکل کے پرنسپلز ہیں ان کو اڈاپٹ کیا جاتا ہے کتنا اس میں، تو وہ اس کے بعد پھر اس ڈاکٹر پہ جرا کرنا جو اپنی فیلڈ کا بڑا ماہر ہے، ظاہر ہے وہ میڈیکل اس کی فیلڈ ہے، اور اس پہ سوالات پٹ کرنے کہ جس سے یہ ثابت ہو سکے کہ اس کی نیگلیجنس نیگلیجنس کی وجہ بنتی ہے سے کیس کے جو پیشنٹ ہے اس نے سفر سفر کیا ہے۔ کی ہے یہ ویسے ٹف ٹاسک تھا، بالکل کیونکہ وہ ایک آرڈنری مین پہ جرا کرنا ایک مختلف ہے ایک آرڈنری انسان پہ، لیکن ایک اپنی فیلڈ کے ایکسپرٹ سے جو کہ میری فیلڈ نہیں ہے اس کو اسٹڈی کرنے کے بعد اس کے لیے اس آبویسلی پہلے سارا اس کے ریلیٹڈ جی ایک ایک ڈیوٹی سب پتہ ہوگا، تو پھر جا کے ہم اس وہ سے پوچھیں کہ ہاں نیگلیجنس کہاں پہ وہ ہوئی ڈگ تب آؤٹ کرنا، تو وہ انٹرسٹنگ تھا۔ تو یہ وکیل کی ایسی زندگی ہے، وہ اپنی چوائس کا کیس نہیں کرتا، اس کو جس طرح کی بھی پریپوزیشن آ جائے اس کے اوپر اس کو تیاری کرنی ہوتی ہے، ہوں اور اس کے اوپر وہ کوشش کرتا ہے کہ اپنی ٹھیک ہے بیسٹ دے سکے، تو یہ جو تو جو یہ کیس آپ انٹرسٹنگ۔ نے شیئر کیا تو اس میں پھر آگے لاسٹ پہ کیا ورڈکٹ آیا، کیا کورٹ دیکھیں کا ابھی ڈیسیجن رہا؟ اس پہ کمپلینٹ کے بعد کراس ایگزامن ہوتا ہے دونوں پارٹیز کا، اس پہ ہوں لائر بھی کراس ایگزامن کرتا ہے اور اس میں ایکسپرٹ ڈاکٹر بھی کراس بالکل ایگزامن ٹھیک ہے کرتا ہے، اور کراس ایگزامن کے بعد اب وہ چلا گیا ہے ایکسپرٹ اوپینین کے لیے، اچھا تو اس کا ایک پراپر پروسیجر ہے، وہ ابھی ٹرائل یعنی کہ جاری ہے، وہ اچھا ہم پینڈنگ نے ہے ٹرائل اپنی ابھی اس کی ایویڈنس کمپلیٹ کر لی ہے، وہ ٹھیک ہے ایکسپرٹ اوپینین کے لیے گیا۔ دیکھیں نا اس میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اب جیسے اس میں ہمیں مختلف چیزوں کو اسٹڈی کرنا پڑتا ہے، ہماری نالج میں اضافہ ہوتا ہے، تو اگر ایک کار مکینک کا کیس آ جائے کنزیومر کورٹ میں تو تو ہمیں اس کو اسٹڈی کرنا سمجھنا پڑے پڑے گا گا کہ کس طرح کہ پہلے کیا کام یہ کیا جو جاتا آپ ہے، نے اس کو کام کیا ہے کیا یہ ضروری تھا بھی یا نہیں، کیا بالکل اس ایسا ہی کی ہے کیا، اگر آپ نے ایک مستری کا کام بھی، ایک انجینئر کا کام بھی سیکھنا ہے کہ ایک دیوار میں کتنی اینٹیں اور کتنا سیمنٹ لگتا ہے، تو تبھی آپ کراس تو آپ اس ایگزامن کو اور اس کر کیس کو سکتے ہیں۔ لڑ پائیں اگر گے ایک ڈاکٹر آ گیا تو آپ نے اس کی فیلڈ کو سمجھ کے اس کے اوپر کوشچن، تو یہ ہمارے شعبے کی خوبصورتی ہے کہ بے ہمیں شک ہمیں ڈیلی کسی نہ کسی نئی پریپوزیشن کا سامنا ہوتا بالکل ہے، ایسا ہی ہے۔ نیا سوال ہوتا ہے، یہی ہمارے لیے انٹرسٹنگ ہوتا ہے۔ تو آپ آڈینس کے نام کوئی ایسی مورل گائیڈنس یا کوئی پیغام دینا چاہیں جو آپ نے اس عرصے کے اندر جتنا بھی نالج اکٹھا کیا ہے، اور اس نالج سے ریلیٹڈ کوئی ایک شارٹ سا مورل لیسن ہو جائے؟ آڈینس کو تو آڈینس ماشاء اللہ سمجھدار ہے، وہ اس کو میں کیا پیغام دوں، لوگ اپنا اچھا برا سارے سمجھتے ہیں، اور میں اس قابل ابھی اب خود کو نہیں سمجھتا کہ ان کو کوئی ایسا پیغام دوں، بس اگر میسج کی بات کریں گے تو وہ سمپل یہ ہے کہ زندگی میں خوش رہیں اور لوگوں کو خوش رکھیں، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ تھینک یو چوہدری صاحب، آپ کے ادھر تشریف لانے کا بہت آپ کا بہت شکریہ۔ شکریہ کہ آپ نے مدعو کیا۔ آپ نے چوہدری صاحب کی گفتگو کو پسند کیا، اور انہوں نے جو انفارمیٹیو آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کی، اس کو آپ نے پسند کیا، تو اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ آپ شیئر کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔